मौलवी एक नहीं, असी सारे ही मर जाइए कायनात एक लम्हे नाल मर जाइए, उस खाक बराबर नहीं जिथे हुजूर एक बारी पेशाब मुबारक फरमाया। तुम्हें पता ही नहीं है हुजूर की इज्जत आबरू का, और जनाब हमें तुम तबलीगें करते हो और हमें जनाब वो दबाने की। जी ये मौलवी लब्बैक वाले क्या चाहते हैं? मैं कहा जब तक लब्बैक वाला सी जिंदा ना ऐ कम नहीं होना। हाँ ऐ नहीं होना कम, हाँ ऐ कम नहीं होना, आज बिल्कुल नहीं होना। असा जिंदगी नू कुछ नहीं करना, असा जिंदगी नू। हजरत खुबैब बिन अदी दी कबर है जी किदा निशान, हजरत खुबैब बिन अदी साहबी रसूल दी कबर दा निशान है। मुशरिकीन मक्का ने आप सूली उत्ते बधिया, पहले सूली उत्ते बन के ना फिर उन्हें पूरे अरब नू बुलाया। उन्हें क्या इमामुल अंबिया दे गुलामा ने जिदा जिदा बंदा मारिया, जिन्होंने नुकसान पहुंचाया, एक गुलाम काबू आ गया खुबैब बिन अदी, असी नू बन दिता है सूली उत्ते। आओ ते तलवारां ते नेज़े ले आओ ते छुरे ले आओ ते चाकू ले आओ ते तीर ले आओ, एक बंदे कोलों तुसी बदला लवो। तुसी सोच सकते हो एक बंदे कोलों कितना बदला उन्हें ले आना। सब तो ज्यादा जुल्म खुबैब बिन अदी नाल होया। उन्हें कैंचियां नाल आके आप दा एक एक जिस्म कटिया और आपने फिर तख्ता दार उत्ते तराना पड़िया। मक्का तो हुजूर बहुत बाद फतह होया ना जी, आमनो जिथे मकाम तनईम है ना मस्जिद ऐशा, इस मकाम उत्ते आपने तख्तेदार जदों आप दा जिस्म कट रहे सन ना और दूरों हट के निशाना बन रहे सन, लो तो नहीं सी ना, खुबैब बिन अदी दा जिस्म तो इंसान वाला ही सी ना। दूरों हट के उन्हां दे निशानाबाज, दूरों हट के आप ते तलवारां नाल आप ते छोड़े ला रहे सन। एक एक जिस्म ने एक एक छोड़े जिवें लकड़ी दे छोड़े लांदे इंज ला रहे सन ते आप इंजे तख्तेदार उत्ते बधे हुए सन। आपने उन्होंने वेख के फरमाया तुम क्या समझते हो कि मैंने जिनका कलमा पढ़ा है मैं बेवफाई कर जाऊंगा? आपने तख्तेदार उत्ते फिर तराना पढ़िया और तराना ता महफूज रह गया कि हजरत सईद बिन आमिर अल जुमही बाद जदों मुसलमान होए तो हिम्स के गवर्नर बने ते फारूक आजम को शिकायत आईया भाई गवर्नर नू मिर्गी दी बीमारी है, 4 शिकायतां ए उलमा बयान करो। और क्यों ना बयान कर दे तुसी सियासत? उन्हें क्या रसूलुल्लाह 10 साल खुद सियासत की थी, मिंबर ते भी हुजूर ही बैठे, तख्त ते भी हुजूर ही बैठे, अदालतां भी रसूलुल्लाह दियां सन, बाजारां विच भी हुजूर दा दीन सी। क्यों नहीं तुसी बयान कर दे? तुहानू कमेटियां कहंदियां मौलवी साहब तुसी सियासतदान हो गए हो। उन्हें कहा जिस नबी दा मैं कलमा पढ़िया वो नबी ने सियासत की थी। ये हुजूर तां गल महफूज रह गई कि सईद बिन आमिर जेड़े उस मौके ते मौजूद सन ना, जो कलमा नहीं सी उन्हें पढ़िया, बाद विच उन्हें कलमा पढ़ लिया। उन्हें फिर सहाबा नू दस्सिया सी कि उन्हां नाल ते आप नू जदों हजरत उमर को 4 शिकायत आईयां ना बई नू मिर्गी दी बीमारी, हजरत उमर ने हिम्स तो तलब कीता। मैं जदों हिम्स दी हदूद विच दाखिल होया ना जी मुल्क शाम, जदों मैं गया सी तो मेरी अखां रोण लग पईयां सन कि ऐ ओ शहर है जिहदे विच गवर्नर हजरत सईद बिन आमिर अल जुमही। कबर मैनू नहीं मिली, मैं उत्थे हाज़री जरूर दी खालिद बिन वलीद दी कबर ते, आप दी कबर मैनू मिल गई, मैं उत्थे हाज़री दी। बहरहाल सईद बिन आमिर अल जुमही जदों हजरत उमर को आए ना 4 शिकायतां सन, उन्हां विच एक मिर्गी दी बीमारी। आपने फरमाया तुहानू मिर्गी दी बीमारी, रोजाना ढह पाउंदे हो, बेहोश हो जांदे हो? आपने अर्ज की नहीं। उन्हें कहा फिर बेहोश क्यों होंदे हो? फरमाया जदों सईद बिन आमिर अल जुमही दा जिस्म कटिया जा रहे सी ना सूली ते बन के, उस वेले मैं मौजूद सी ते मैं जदों तसव्वुर करना मैं बेहोश हो जांदा। इतना बड़ा जुल्म होया सी हजरत खुबैब बिन अदी नाल। चलो ते आज हुजूर नाल प्यार करो, आज मौका है। जांदे जांदे एवें भी मौत आ जानी, लेकिन चज भी ते आवे ना यार। जे ज़बान ते लब्बैक दा नारा होवे ते मौत आ जाए। तो मैं गल जेड़ी करन लगा, मैं जेड़ी गल करन लगा, खुबैब बिन अदी ने तख्तेदार उत्ते तराना पढ़िया, सुना देवां। लक़द जमअल अहज़ाबु हौली वलब्बू कबाइलहुम वस्तजमऊ कुल्ल मजमई व कुल्लुहुम मुब्दिल अदावति जाहिदुन अलैया लिअन्नी फी वसाकिम बिमुदय्यई व क़द जमअू अबनाहुम व निसाहुम व क़ुर्रिबतु मिन जिज़इन तवीलिन मुमन्नई व क़द ख़य्यरूनी अल कुफ़्र वल मौत दूना व हमलत ऐनाय मिन गैरि मजज़ई फलस्तु बिमुब्दिन लिल अदुव्वि तख़श्शुअन वला जज़न इन्नी इलल्लाहि मरजई हमा बी हज़ारुल मौत इन्नी लमय्यतुन वलाकिन हज़ारी जहमु नारिम मुलफ़ई। जब आप दा जिस्म कट रहे सन तो इस शेर दा माना में फरमाया मैं मौत से नहीं डरता, मौत तो एक दिन आनी है। हमा बी हज़ारुल मौत इन्नी लमय्यतुन, फरमाया मौत मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, आज नहीं तो कल तो इसने आना ही था। वलाकिन हज़ारी जहमु नारिम मुलफ़ई, मैं ते उस जहन्नम दी अग दे शोले को डरना जड़ा पूरा लपेट च लै लवेगी।
ہاں فرمایا موت سے میں نہیں ڈرتا، میں تو اس آگ سے ڈرتا ہوں کہ حضور سے بے وفائی ہو گئی تو پھر کیا ہوگا۔ آگے وَقَدْ بَدَّوْا لَحْمِي وَقَدْ يَاسَ مَسْمَعِي وَقَدْ يَاسَ مَطْمَعِي فَذُو الْعَرْشِ صَبَّرَنِي عَلَى مَا يُرَادُ بِي فَقَدْ بَدَّوْا لَحْمِي وَقَدْ يَاسَ مَسْمَعِي وَقَدْ يَاسَ مَطْمَعِي۔ فرمایا انہوں نے تو میرا جسم بھی کاٹ دیا اور میرے زندہ رہنے کی امید بھی مک گئی۔ ہزار جسم جب کاٹا جا رہا تھا تو پھر آخر میں چہرے کو انہوں نے تلواریں ماری نا، پھر آخر میں ناک کان انہوں نے کاٹے، آنکھوں کے اندر پھر برچھے تو آخر میں ڈالے نا انہوں نے، کہا کہ انہوں نے تو میرا جسم کاٹ دیا، اب زندہ رہنے کی امید بھی ختم ہو گئی۔ آگے الاللہ اشکو غربتی ثم قربتی ومار صد الاحزاب لی عند مسرعی۔ اب میری غریب الوطنی اور میرے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے میں اس کی شکایت اپنے رب کی بارگاہ میں کر رہا ہوں۔ کیوں جی؟ آخر تے پھر کی فرمایا جدوں نہ جسم اپنوں ایتھے مارن لگ دے تو پھر زبان کٹنے دے قریب آئے نا، جدوں آپ دی زبان پھر انہاں کٹنے کبار کٹ کے زبان کٹن لگے، اس ویلے پھر آپ نے فرمایا فَلَسْتُ بَالِي حِينَ أُقْتَلُ مُسْلِمًا عَلَىٰ أَيِّ جَنبٍ كَانَ لِلَّهِ مَصْرَعِي وَذَلِكَ فِي ذَاتِ الْإِلَٰهِ وَإِن يَشَاء يُبَارِكْ عَلَىٰ أَوْصَالِ شِلْوٍ مُمَزَّعِ۔ فرمایا میری زبان کاٹنے کے بعد اب یہ خاموش ہو جائے گی، فرمایا سن لو مجھے تمہاری اب زبان کاٹنے کے قریب آ گئے، مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں تم میری زبان کاٹنے لگے ہو، اس لیے کہ میں دنیا سے محمد عربی کا غلام بن کے جا رہا۔ ہاں جی توجہ جی، فرمایا یہ سب کچھ میں اللہ رسول کے لیے برداشت کر رہا ہوں۔ وَذَلِكَ فِي ذَاتِ الْإِلَٰهِ وَإِن يَشَاء يُبَارِكْ عَلَىٰ أَوْصَالِ شِلْوٍ مُمَزَّعِ۔ فرمایا میرا جسم کاٹ کر تم تاڑیاں مار رہے ہو کہ ہم نے حضور کے غلام سے بدلہ لے لیا، فرمایا جس رب کے لیے میں نے یہ اذیتیں برداشت کی ہے نا، میرا رب قادر ہے میرے کٹے ہوئے جسم کو پھر جوڑ دے گا، ایسے کر دے گا۔ بس یہ اسلام ہے۔ اس اسلام کے لیے کتنی بڑی قربانیاں ہوئیں، آواز دے لگنی نا قیامت نو، ہاں بڑے وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، ہاں قیامت سارے مجرم آج علیحدہ ہو جاؤ، ہاں اس دن مجرم سارے علیحدہ تے محمد عربی ڈھونڈا ہی کریں گے صدر قیامت کے سپاہی، ڈھونڈا ہی کریں گے صدر قیامت کے سپاہی، وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا۔ جڑا حضور جدو چلن گے نا تے پھر جڑا نال چلے گا حضور فرمایا آنے دو بھائی، جدو آواز لگنی نا آنے دو تے چلنا انہی ہے جڑا غلام ہوئے گا، باقیہ دی سارے دی اتھے لگ جانی بریک۔ ہاں اے نہیں کہ حضور دی آواز ہوئے گی تو حضور ساری چل پین گے، جدو قیامت نو آواز لگی نہیں کہ نا مسلمان سارے سجدہ کرو تے کافران دی کمر جڑی این سدھی ہو جائے گی وچ سریہ پہ جائے گا، قرآن وچ موجود ہے۔ ہاں قرآن یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون، ہے نا جی؟ ہاں قیامت والے دن جڑے آواز بھائی مومن سارے سجدہ کرو بھائی، پتہ لگ جائے گا کافر کیڑن تے مومن، تے اس دن کافر کوشش کرن کہ بھائی انہاں نال جھک جائیے، لیکن انہاں دی کمر سریہ پہ سجدے دے باوجود وہ سجدہ نہیں کرن سکن گے، دل کرے گا آج اسی بھی جھک جائیے، لیکن آج لے ان کی پناہ اور آج مدد مانگ ان سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا۔ آج حضور نال وفا کرو، جتھے بھی گل ہوئے لکھاں گلاں اپنی جائیاں، میں گناہگار ضرور ہاں لیکن محمد عربی دا غدار نہیں۔ بس جی چاندے ہو قیامت نو حضور آواز لے دین کہ بھائی چلیے تو پھر تسی بھی چل پاو تے میرے جا گناہگار بھی تواڈے پیچھے چل پاون، تو پھر ادا طریقہ اج ہے کہ حضور دی گل کرو، جدوں حضور دی عزت دی گل آوے بس بھائی بس گل ختم ہو گئی، حضور کی بات ہے بس ختم ہو گئی ہے، تے ایویں روٹی پانی دا سا چکر پڑائے سن، کلمہ سی حضور دا پڑھیا اس سطح تے کھڑے رہنا ہے، بس ایس تو پیچھے نہیں ہٹنا، کہاں دنیا ادھر دی ادھر ہو جائے اینج کر کے کہنا ہے کلمہ سی رسول اللہ دا پڑھیا، بس گناہگار ضرور ہاں لیکن غدار نہیں۔ اے گل نہ غدار ہو ہوندا جڑا حضور دے بارے سن کے کہے چھوڑو یار ان مسئلوں میں نہیں پڑھنا چاہیے، ساری ٹھیک ہے، اے سمجھ لوی غدار ہے، تے جڑا کہے حضور کی بات آ گئی اب ساری کائنات ادھر ہو جائے، لیکن حضور سے غداری نہیں ہو سکتی، سمجھ جانا اے محمد عربی دا با وفا غلام ہے، وفادار غلام ہے حضور۔ ایسی توڑنا میں سچی گل کر رہا ہوں، تسی چاہندے ہو کہ جنہاں نو کلو واللہ نہیں آندی توڑے پتران نو قرآن پڑھان گے، جنہاں نو انہا آتا ہے نہ نہیں آئی وہ توڑے پتران نو قرآن پڑھان گے، چاہندے ہو قیامت تک توڑیاں نسلاں قرآن پڑھ دیاں روان، توڑیاں قبروں تے کھڑے ہو کے یاسین والقرآن الحکیم اے پڑھ دیاں روان، تو پھر آج حضور دے دین نال وفا کرو، اینا ظالمہ کو جان چھڑاؤ،
ਜਿਹੜੇ ਆਪ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਇਤਨੇ ਵੱਡੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਆਪ ਰਸੂਲullah ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਮੂਸ ਦੇ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹਨ, ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਆਸ਼ਿਕ ਰਸੂਲ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਬਾਜ਼ ਆ ਜਾਓ, ورنہ آنے والے حالات بڑے خراب ہو جانے نے۔ آج حضور دے دین نال کھڑے ہو، انہاں ظالمہ کو جان چھڑاؤ۔ انہاں کہا نا نا بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں۔ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب پر علامہ خادم حسین رضوی آفیشیل چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔